बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन के एक नई वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हम सऊदी अरब में बिजली का बिल ऑनलाइन कैसे चेक करेंगे। इसका इल्म रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके पास इसका इल्म न हो और बर वक्त बिल अदा नहीं की जाए तो फिर भी बिजली कट सकती है। दोस्तों, इसका इल्म रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारे साथ रहिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, जिन दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी करके वीडियो की नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, आप इस पर इस तरह क्लिक कीजिएगा तो ये सब्सक्राइब हो जाएगा और हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, आइए अपनी टॉपिक की तरफ चलते हैं। अच्छा दोस्तों, तो सबसे पहले हम अपना मोबाइल खोलेंगे और मोबाइल में प्ले स्टोर पे जाएंगे और प्ले स्टोर के सर्च बार में हम लिखेंगे अल कहरबा। अल कहरबा इस तरह लिखेंगे और फिर अल कहरबा इस तरह लिखेंगे और फिर सर्च पे क्लिक करेंगे। जब हम सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, लेकिन ये पहले वाला ऑप्शन जो है अल कहरबा, हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये ऐसा खुलेगा। इधर लिखा है 1 मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड किया हुआ है और ये इसके स्क्रीनशॉट्स हैं और 4.3 इसका रेटिंग है। तो आप सिंपली ओपन पे क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा, ये ऐप ओपन हो जाएगा। हमारे सामने ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इधर ऊपर लिखा है मेन मीनू, फिर बाद में लिखा है बिल्स और रिक्वेस्ट और इस तरह बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। तो हमारा काम जो है वो बिल को चेक करना है, इसलिए हम ये पहले वाला ऑप्शन जो है बिल्स, हम इस पे क्लिक करेंगे। जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा। तो जनाब, हम इधर लिखा है अकाउंट नंबर, तो हम इसमें अकाउंट नंबर देंगे, लेकिन वो अकाउंट बैंक वाले अकाउंट नहीं, बल्कि ये बिजली का बिल जो है उस पे एक अकाउंट नंबर लिखा होता है, रकमुल सदाद जिसे कहते हैं, रकमुल हिसाब जिसे कहते हैं, वो हम इधर इंटर करेंगे तो इसके ज़रिए हम बिजली का बिल चेक कर सकेंगे। आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि बिजली का अकाउंट नंबर बिजली के बिल में कहाँ लिखा हुआ होता है। अच्छा दोस्तों, तो ये हमारे सामने बिजली का बिल है, सऊदी अरब का बिजली का बिल है। तो आप मैं थोड़ा जूम करते दिखाता हूँ। तो ये नाम और पता जो है उसकी नीचे इधर लिखा है ये रकमुल हिसाब, और ये रकमुल हिसाब है 1001473। ये मैंने ये अंडरलाइन किया हुआ है पीले रंग से। ये इधर ये रकमुल हिसाब है और ये रकम हिसाब लिखा है। तो ये रकमुल हिसाब हम उस खाने में इंटर करेंगे तो इसके ज़रिए हम बिजली का बिल जो है वो मालूम कर सकेंगे। अच्छा जनाब, तो अब मैं वही नंबर रकमुल हिसाब जो है इधर इंटर करता हूँ जो मैंने आपको दिखा दिया है बिजली के बिल में 1005197531। हम ऐसा इंटर करेंगे और फिर नीचे इंक्वायर लिखा हुआ है, हम इंक्वायर पे क्लिक करेंगे। जब हम इंक्वायर पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये ऐसा खुलेगा, बिल डिटेल्स, पेमेंट डिटेल्स, अकाउंट हिस्ट्री, SMS सर्विस, ई बिल सर्विस। पहले वाला लिखा है बिल डिटेल्स, तो मैं इस बिल डिटेल जो है इस पे क्लिक करता हूँ और ये अहमद अली अलगामदी के नाम पर ये बिल है। तो मैं ये बिल डिटेल जो है फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है मैं इस पे क्लिक करता हूँ। तो इधर लिखा है नाम लिखा है जिसके नाम पर ये बिल है और नीचे बिल नंबर लिखा हुआ है और स्टार्ट पीरियड यानी 2 जुलाई से लेकर 2018 तक है और ये पीरियड जो है 28 जुलाई 2018 तक इन पीरियड है इसका।
یہ پہلے والا اور اکاؤنٹ نمبر یہی ہے جو میں نے ابھی، اور پیمنٹ ڈیٹیل جو ہے جناب، تو یہ بل ڈیٹیل آ گیا. ہم نے بل ڈیٹیل پہ کلک کیا تو یہ ہمارا جو بل ہے یہ ہمارے اب یہ ڈسپلے ہو گیا. یہ جس کے نام پر لکھا ہے پہ اس کا نام لکھا گیا احمد علی الغامدی، اور دوسرا یہ بل نمبر جو لکھا ہے 214070، اور اس کے نیچے سٹارٹ پیریڈ اور پھر اینڈ پیریڈ لکھا ہے، اکاؤنٹ ڈیٹ لکھا ہے، اور پیمنٹ ڈیڈ لائن جو لکھا ہے 25 اکتوبر 2018 تک اس کا ڈیڈ لائن ہے، یعنی جو ڈیو ڈیٹ جو جسے بولتے ہیں، اور بل ڈیٹ یہی ہے. اور یہ ٹوٹل اماؤنٹ جو ہے، کرنٹ ریڈنگ اور ریڈنگ سب، یعنی جو بجلی کا بل جو ہے سارا ڈیٹیل اس میں آ گیا ہے. جتنا بل ہے وہ بھی آپ اس طریقے سے اپنا بل چیک کر سکتے ہیں. اس طریقے سے آپ سعودی عرب میں اگر آپ رہتے ہیں تو آپ اپنا بل چیک کر سکتے ہیں. تو اس لیے ایک دفعہ میں تھوڑا بیک جاتا ہوں. اس کے نیچے یہ بل ڈیٹیلز، پیمنٹ ڈیٹیلز، اگر آپ پیمنٹ ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو ادھر دوسری والی آپشن پہ کلک کریں گے تو یہ پیمنٹ ڈیٹیل، یعنی جس مہینے کا آپ نے جتنا بل پیمنٹ کیا ہے، یعنی 18 اگست کو اور 19 سپٹمبر 2018 کو آپ نے جو بل پیمنٹ کیا ہے وہ ادھر لکھا ہے 710 ریال، اور اس طرح ہر مہینے کا پورا ڈیٹیل ادھر لکھا گیا ہے. اور دوسرا آپشن اس میں ہے اکاؤنٹ ہسٹری. اگر آپ اکاؤنٹ ہسٹری چیک کرنا چاہتے ہیں کہ اکاؤنٹ ہسٹری، تو آپ اس پہ کلک کریں گے تو آپ کو سارے اکاؤنٹ، اس میں بھی جتنے بل آپ نے جمع کیے ہیں اور جتنے بل آپ نے جمع نہیں کیے وہ سارے ڈیٹیل ادھر بھی دیا گیا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جب بجلی کا بل ایشو ہو جائے تو مجھے SMS کے ذریعے موبائل پہ SMS آ جائے تاکہ میں بر وقت اس کو پیمنٹ کروں، بر وقت اس کا پیمنٹ کروں تاکہ بجلی نہ کٹ جائے، تو یہ سیکنڈ لاسٹ آپشن جو ہے SMS سروس. یہ SMS سروس آپ اس پہ کلک کریں گے اور ادھر آپ اپنے موبائل کا نمبر دے دیں گے. تو پھر جب بجلی کا بل ایشو ہو جائے گا تو آپ کو SMS آ جائے گا، اور SMS کے ذریعے آپ کو مطلع کیا جائے گا کہ آپ کو بل پیمنٹ کرنا ہے. تو اس طریقے سے آپ کا بجلی نہیں کٹے گی اور بر وقت آپ بل کا پیمنٹ کر سکیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ SMS کے ذریعے یا ای بل سروس، SMS کے ذریعے، تو آپ ادھر ای بل سروس ادھر لکھا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ مجھے بجلی کا بل جو ہے یہ ساری ڈیٹیل ای میل پہ آ جایا کرے، تو پھر جب یہ بل ایشو ہو جائے آپ ادھر اپنا ای میل جو ہوتا ہے، آپ کا رجسٹرڈ ای میل جو ہوتا ہے، آپ ادھر اپنا ای میل دے دیں گے. اس خانے میں انٹر یور ای میل، یہ جو لکھا ہے آپ ادھر ای میل دیں گے تو آپ ای میل کے ذریعے آپ کو مطلع کیا جائے گا کہ آپ کا بل آ گیا ہے. تو بہت ہی سمپل اور آسان طریقہ ہے، اور بہت آسان ترین طریقہ ہے دوستو. آپ کو SMS کے ذریعے بھی مطلع کیا جائے گا، اور یا اگر آپ چاہتے ہیں کہ ای میل کے ذریعے تو آپ ای میل کے ذریعے بھی مطلع کیا جائے گا. تو دوستو اس طریقے سے آپ سعودی عرب میں اپنے بجلی کا بل آن لائن چیک کر سکتے ہیں. دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہم وقتاً فوقتاً اچھی ویڈیو انٹرنیٹ اینڈرائڈ ٹپس اینڈ ٹرکس کے متعلق اور سعودی بھائیوں کے معاملات کے متعلق اور دوسری معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، جس سے آپ کے علم میں اضافہ ہوگا اور آپ انجوائے بھی کریں گے. تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بہت سمپل اور آسان ہے. آپ سمپلی اپنے موبائل ہی میں YouTube پہ کلک کریں گے، اور YouTube کے سرچ بار میں آپ لکھیں گے ادھر کلاؤڈی ملاکنڈ، CLOUDYMALAKND کلاؤڈی ملاکنڈ لکھیں گے، اور پھر سرچ پہ کلک کریں گے. جب سرچ پہ کلک کریں گے تو ہمارا YouTube چینل آ جائے گا، اور اس کے اچھی ویڈیو بھی، معلوماتی ویڈیوز بھی آپ دیکھ پائیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ گوگل سرچ پہ کلک کرنا چاہتے ہیں تو گوگل سرچ کے ذریعے ہمارا چینل سرچ کرنا چاہیں گے تو گوگل سرچ میں آپ لکھیں گے، یہ گوگل سرچ ہے، گوگل سرچ کے سرچ بار میں صرف آپ لکھیں گے کلاؤڈی ملاکنڈ. یہ ہمارے چینل کا نام ہے کلاؤڈی ملاکنڈ. آپ اس طرح کلاؤڈی ملاکنڈ لکھیں گے اور پھر سرچ پہ کلک کریں گے تو ہمارا چینل یہ فرسٹ پیج پہ لکھا ہے، فرسٹ آپشن جو ہے کلاؤڈی ملاکنڈ YouTube. جب آپ اس پہ اس طرح کلک کریں گے تو ہمارا چینل آ جائے گا، اور ہماری معلوماتی ویڈیوز بھی آپ دیکھ پائیں گے. تو دوستو ہمارے چینل کو لازم سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ ہم اس میں ڈیلی بیسس پر ویڈیوز، معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو دوستو دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. اوکے، والسلام.